अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हमारा नमाज सुन्नत के मुताबिक पढ़ने की क्लास चल रही है, तो आज इसमें हम करेंगे सफ़ के मसाइल। तो थोड़ा सा बता दें कि देखें, जितने भी अल्लाह ताला ने हमको अपने अहकामात दिए हैं ना, ज़मीन पर मिले हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राइल अलैहिस्सलाम वही के ज़रिए ला कर देते रहे, लेकिन नमाज वो वाहिद इबादत है जो अल्लाह ताला ने अपने हबीब को अपने पास बुलाकर मेराज के मौके पर अता की थी। नमाज वो तोहफा है जो हमको आसमानों पे अल्लाह के अर्श से मिला है, तो क़यामत के दिन भी इसका सबसे पहले हिसाब किताब होगा। और रसूल सल्लम ने नमाज को अपनी आंखों की ठंडक कहा है, और हमारे जो इस्लाम है उसका क्या दीन का सुतून है। ठीक है, अब हम सफ के मसाइल में देखते हैं। पहली बात, तकबीर तहरीमा कहने से पहले इमाम को सफ सीधी करने और साथ मिलकर खड़े होने की हदायत करनी चाहिए। अब तकबीर कहते हैं अल्लाह अकबर, किबरियाई से, किबर से, और तहरीमा हराम से इसका निकला है कि जब अल्लाह अकबर कह देते हैं तो हमारे ऊपर हराम हो जाता है। हम किसी से बात करें, कोई डोर पे आए, फोन बज रहा है तो हम फोन को रिसीव करें, तो इसलिए इसको तकबीर उला तकबीर तहरीमा भी कहते हैं। तो इस सिलसिले में हम हदीस देखते हैं कि हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकबीर तहरीमा कहने से पहले हमारी तरफ चेहरा मुबारक करके खड़े हो जाते और फरमाते, जुड़ कर और सीधे खड़े हो जाओ। ये बुखारी और मुस्लिम दोनों की हदीस में बयान हुआ है। ये इमाम की इमाम की जिम्मेदारी है कि जिम्मेदारी। वो हद सफ को सीधी कराए और देखे हर बंदे को कि सफ में सब एक दूसरे के साथ जुड़कर और सीधे खड़े हैं। नंबर 2 पे चलते हैं। सब सीधी किए बगैर नमाज नामुकम्मल रहती है। इसके रावी भी माशाल्लाह वही है, हजरत अनस हजरत रजी अल्लाह ताला। किसी का कोई सेल फोन उनके कंप्यूटर के पास है, उसको दूर कर रहे, डबल आवाज इस वजह से आती है। आ, हजरत अनस उम्मे सलेम के बेटे थे और इन्होंने 10 साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की थी। और वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी सफ़ों को सीधा करो क्योंकि सफ़ों की दुरुस्तगी नमाज की तकमील का हिस्सा है। ये हदीस जो है बुखारी और मुस्लिम दोनों में है ये वाली। तो इससे क्या पता चलता है कि सफ़ों की दुरुस्तगी जो होती है हमारी तकमील का हिस्सा है। और कुरान में हम सूरह सफ भी पढ़ चुके हैं, तो उसमें हमने देखा कि आसमान पर जो फरिश्ते हैं वो भी अपनी सफ़े बनाकर प्रॉपर उसमें खड़े होते हैं। और आपने सुलेमान अलैहिस्सलाम का भी पढ़ लिया सूरत सबा में और सूरत नमल में, कि उनके पास जितने भी ये परिंदे होते थे, जानवर होते थे, वो सफ़े बनाकर खड़े होते थे। तो क्या पता चलता है इससे? एक तंजीम का पता चलता है, बंदा ऑर्गेनाइज्ड होता है उससे। फिर देखते हैं पहली सफ की फजीलत। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर लोगों को अजान और पहली सफ का सवाब मालूम हो जाए तो इसके लिए जरूर कुर्रा डालें, और अगर अगर अव्वल वक्त में नमाज पढ़ने की फजीलत मालूम हो जाए तो एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश करें। और अगर इशा और फजर की फजीलत जान ले तो इसमें जरूर आए, ख्वाह घुटनों के बाल ही आना पड़े, जिसको कहते हैं ना क्रोलिंग करता हुआ बच्चा जब वो घसीटियां करता है। तो इसे मुस्लिम ने रवायत किया है। तो इसमें अगर आपके जहन में कोई सवाल आते हैं तो आप अपने पास सवाल लिख लें, बाद में टाइम हुआ तो सवाल के जवाब दूंगी, नहीं तो हमारा सेशन एक क्लास होगी जिसमें सवाल जवाब होंगे। आप अपने पेपर अपने पास रखें, जिस भी पॉइंट पे आपके जहन में कोई चीज आती है तो वो आप क्वेश्चन प्लीज लिख लें। अगर पहली सफ में जगह बाकी हो तो पिछली सफ में अकेले आदमी की नमाज नहीं होती। आजकल हम क्योंकि तरावी पढ़ने मस्जिद जाते हैं तो अगली सफों में अगर कोई जगह हो ना तो हम अपनी जगह
چھوڑ کے اپنا بیگ اٹھا کے آپ وہ خانہ پر کر لیا کریں۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلے اگلی صف پوری کرو، پھر اس کے بعد دوسری صف، اگر کوئی کمی ہو تو آخری صف میں ہونی چاہیے، یعنی کوئی بندہ کم ہو تو وہ آخری صف میں ہو کہ جو بعد میں نئے لوگ لیٹ آتے ہیں تو وہ اس لائن میں اس صف میں کھڑے ہوتے جائیں گے، اور درمیان اندر جو گیپس ہوتے ہیں ان کو فل کرنا چاہیے۔ پھر حضرت واسپا بن دولت کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو صف کے پیچھے اکیلے نماز پڑھتے دیکھا تو آپ نے اسے حکم دیا کہ نماز دوبارہ پڑھو۔ اسے احمد، ترمذی اور ابو داؤد نے روایت کیا ہے، یعنی تین جو سیاست کی کتابیں ہیں تینوں سے یہ حدیث جو ہے ہم کو بتا رہی ہے۔ ایک آرگنائزڈ ہونا، یعنی جو بھی کام کریں، دین کا کام کریں، دنیا کا کریں، دنیا کے کاموں کے لیے تو ہم بہت آرگنائزڈ ہوتے ہیں، خاص کر جب ہم ویسٹ میں ہوتے ہیں تو باقاعدہ لائن بناتے ہیں، طریقے سے جاتے ہیں۔ جو ہی ہم پاکستان میں لینڈ کرتے ہیں تو پاکستان ایئرپورٹ پہ پھر ہمارا جو اصلیت ہوتی ہے وہ کھل کے سامنے آ جاتی ہے۔ صحیح بات، صحیح بات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ السلام۔ صف سیدھی کیے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ بھی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ روایت کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی صفیں سیدھی رکھا کرو، میں تمہیں اپنی پشت سے دیکھتا ہوں، چنانچہ ہم میں سے ہر آدمی اپنا کندھا ساتھ والے نمازی کے کندھے سے اور قدم اس کے قدم سے ملا کر کھڑا ہوتا۔ یہ بھی بخاری کی حدیث ہے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ صف سیدھی کیے بغیر نماز نہیں ہوتی، کیونکہ جو ہمارا دین ہم کو یہ ساری باتیں سکھا رہا ہے۔ تو اس میں ایک جب کیونکہ دیکھیں جب ہم اس طرح کی نماز پڑھی جاتی ہے کسی عام پبلک پلیسز پہ تو اسلام کا ایک روب پڑتا ہے، ایک ہیبت پڑتی ہے، اور انہیں پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنے آرگنائزڈ ہو کے اپنے دین کا کام کرتے ہیں۔ اگر ایک بندہ ادھر کھڑا ہو ادھر کھڑا ہو تو بڑا ہی عجیب سا نظر آتا ہے نا، ہر بندے نے اپنا اپنا ہی وہ قبلہ بنایا ہو یا اپنا اپنا ہی رخ کر لیں۔ اگر یہ قبلہ بھی نہ ہوتا تو آپ دیکھیں کتنی بے ہنگم سا یہ ہمارا دین لگتا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو ہر معاملے میں گائیڈ کیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں امامت کے مسائل۔ امام سب سے زیادہ قرآن جاننے والا، پھر سب سے زیادہ سنت کا علم رکھنے والا ہو، اور اس میں ایک اور چیز حدیث میں ایڈ ہوئی ہے کہ پھر ہجرت میں بھی پہل کرنے والا ہو، پھر سب سے زیادہ عمر والا امام ہو۔ جس امام کے پاس یہ ساری چیزیں ہوگی، قرآن بھی زیادہ جانتا ہے، سنت کا علم بھی ہے، ہجرت میں بھی پہل کرنے والا ہے، اور عمر کا بڑا ہے، تو وہ زیادہ حقدار ہوگا امامت کا۔ حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں کی امامت وہ شخص کرائے جو کتاب اللہ کا سب سے بہتر پڑھنے والا ہو، اگر کہ رات میں لوگوں میں برابر ہو تو سنت کا زیادہ جاننے والا امامت کرائے، اگر اس میں بھی برابر ہو تو پھر جس نے پہلے ہجرت کی ہو، اگر لوگ اس میں بھی برابر ہو یعنی اب ہجرت میں بھی وہ برابر ہو گیا تو پھر عمر میں سب سے بڑا امامت کرائے۔ امامت کے لیے مقرر آدمی کی جگہ کوئی دوسرا آدمی بلا کر اجازت یعنی بلا اجازت امامت نہ کرائے۔ کسی مسجد میں امام فکس ہوتے ہیں نا، تو وہاں جا کے اس امام کی اجازت کے بغیر یہ کام نہیں ہونا چاہیے، اور نہ ہی کوئی آدمی کسی کے گھر میں بلا اجازت اس کی مسند پر بیٹھے، اس کی کرسی پر بیٹھے۔ آپ کو پتہ ہے پرانے زمانے میں وہ وقت تو قبائلی سسٹم تھا نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دور میں تو ہر قبیلے کا سردار ہوتا تھا، اور اگر آپ یہ عطر الغازی دیکھ رہے ہیں تو اس میں ہم نے دیکھا ہوگا کہ کسی دوسرے قبیلے کے سردار بھی آتے ہیں تو وہ زمین پر بیٹھتے ہیں، تو اپنا ہی سردار جو اس مسند پہ بیٹھتا ہے۔ تو آج کل آپ یہ دیکھ لیں کہ آج کل کے دور میں اگر آپ جاتے ہیں، چلو جب جاتے ہیں تو جو جہاں کہتا ہے ہم ان کے لیونگ روم میں بیٹھ جاتے ہیں، کھانا کھانے کے لیے جاتے ہیں تو ہم سب کو پتا ہے کہ 2 چیئر جو ہوتی ہیں وہ ہوسٹ چیئر ہوتی ہیں، تو وہ یعنی اگر 2 ایک طرف کرسیاں ہیں، 3 ایک طرف، اور سائڈ پہ جو ایک ایک کرسی آتی ہے اس کو ہوسٹ چیئر کہتے ہیں، تو اس پہ نہیں بیٹھنا چاہیے جب تک کہ وہ آپ کو جو ہوسٹ ہے وہ اجازت نہ دے۔ پھر نابینا آدمی امامت کروا سکتا ہے،
اس میں ہم دیکھتے ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابن مختوم کو مدینہ میں اپنا نائب مقرر فرمایا. وہ لوگوں کو نماز پڑھایا کرتے تھے حالانکہ وہ نبینہ تھے. یہ حدیث بھی مسند احمد کی، ابو داؤد کی ہے، انہوں نے اس کو روایت کیا ہے. عبداللہ بن ابن مختوم جو تھے یہ نابینا صحابی تھے، اور جب بھی کوئی غزوات ہوتے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر کے لیے کہیں جاتے تو آپ ان کو اپنے پیچھے قائم مقام جو ہے امام مقرر کر کے جاتے تھے. سورۃ عبس و تولی آئے گی، اس میں ان صحابی کا ذکر آئے گا کہ جب وہ آئے تو رسول اللہ علیہ وسلم کا رویہ کیسا تھا. مسافر مقیم کی امامت کروا سکتا ہے. عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ علیہ وسلم نے سفر میں گھر واپس آنے تک ہمیں نماز قصر ادا فرمائی. فتح مکہ کے موقع پر رسول اللہ علیہ وسلم 18 دن مکہ میں ٹھہرے رہے اور مغرب کے سوا لوگوں کو 2 رکعتیں پڑھاتے رہے. مغرب کے سوا کیوں؟ کہ مغرب میں 3 رکعتیں ہیں. خود سلام پھیرنے کے بعد لوگوں سے فرما دیتے تھے اے مکہ والو، اٹھ کر باقی نماز پوری کر لو، ہم مسافر ہیں. اسے احمد نے روایت کیا ہے. یہاں سے پتہ چل رہا ہے کہ اگر مسافر ہے تو وہ اپنی نمازوں کو قصر کرے گا، مغرب کی 3 پڑھے گا، باقی ساری نمازیں 2 پڑھے گا. اس کے علاوہ فجر کی سنتیں بھی نہیں چھوڑے گا، کیونکہ حدیث میں رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فجر کی سنتیں مجھے دنیا اور معافیہ سے بھی زیادہ عزیز ہیں. اور آپ کی سنت سے ثابت ہے کہ آپ نے فجر کی سنتوں کو نہ تو حضر میں چھوڑا اور نہ ہی سفر میں چھوڑا. یعنی آپ سفر کرتے دوسرے ٹاؤن بھی چلے جاتے تو آپ فجر کی سنتیں پڑھتے تھے. اس لیے آپ اگر کہیں جاتی ہیں، سفر کرتی ہیں، آؤٹ آف ٹاؤن گئی ہیں، آؤٹ آف کنٹری گئی ہوئی ہیں، تو آپ فجر کی سنتیں پڑھیں گی، پھر فرض پڑھیں گی، باقی جو 2 رکعتیں پڑھیں گی جو 4 ہیں، اور مغرب کی آپ 3 رکعتیں پڑھیں گی. ٹھیک ہے. پھر عورت کی امامت کرا سکتی ہے. اس میں حدیث ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ وہ فرض نمازوں میں عورتوں کو امامت کراتی تھی اور صف کے اندر ہی کھڑی ہوتی تھی. اسے دارالقطنی نے روایت کیا ہے. اس کے علاوہ رسول اللہ علیہ وسلم نے ورقہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا تھا کہ امامت کرائے. تو عورتوں کی امامت کرا سکتی ہے، لیکن جب وہ امامت کرائے گی تو ہو سکتا ہے اسی کے اندر ہی ہمارا سوال آ جائے. آگے چلتے ہیں، نہیں تو پھر میں آپ کو بتا دوں گی. جی، عورت تنہا صف میں کھڑی ہو سکتی ہے. اس میں حدیث ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ وہ خود اس میں بیان کرتے ہیں کہ میں نے اور ایک یتیم بچے نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے اپنے گھر میں نماز پڑھی. یہ ام سلیم کے بیٹے ہیں اور ابو طلحہ جو تھے ان کے والد تھے، اور کہتے تھے میری والدہ ام سلیم جو تھی ہم سب سے پیچھے تھی. رسول اللہ علیہ وسلم ان کے گھر آئے ہوں اور آپ نے وہاں پہ امامت کرائی تو 2 بچے جو تھے وہ رسول اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تھے، پھر ایک اکیلی عورت اس کے پیچھے تھی، جیسا کہ پکچر میں آپ کو دکھایا جا رہا ہے. 2 بچے مقتدی ہیں اور ایک عورت ہے، تو اس طرح عورت اکیلی صف میں کھڑی ہو سکتی ہے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو پتہ نہیں کون سی بات بتانا چاہ رہی تھی. ہاں، ام ورقہ کی حدیث کا میں آپ کو حوالہ دے دیتی ہوں کہ جس گھر میں جماعت کرانے والی خاتون موجود ہو تو اس گھر کی خواتین کو باجماعت نماز ادا کرنے کا اہتمام کرنا چاہیے. یہ عورت کی امامت کا ایک اور ثبوت ہے. ایک تو حضرت عائشہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رخص اجازت دی تھی کہ آپ عورتوں کی امامت کرائیں. حضرت ام ورقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے گھر والوں کی امامت کا حکم دیا تھا. یہ ابو داؤد کی روایت ہے. اب گھر والوں سے مراد کیا ہے؟ گھر کی خواتین ہے. مردوں پر تو نماز باجماعت مسجد میں آ کر ادا کرنا واجب ہے، اور عورت آدمیوں کی جماعت نہیں کرا سکتی. عورت کے پیچھے عورتیں ہی پڑھیں گے یا بچے آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے.
اور दो आदमियों की भी नमाज बाजमात हो जाती है। हजरत अबू सईद रिवायत करते हैं, एक आदमी मस्जिद में दाखिल हुआ, इस वक्त उस वक्त रसूल सल्लम नमाज पढ़ा चुके थे। आपने साहबा करम से दरियाफ्त किया कौन इस शख्स पर सदका करेगा तो इसके साथ नमाज पढ़ेगा। एक शख्स खड़ा हुआ, उसने आने वाले के साथ मिलकर नमाज पढ़ी। ये अबू दाऊद तिरमिजी की रिवायत है। साथ देने वाले को जिसने नमाज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पढ़ ली, या आज किसी भी मस्जिद में कोई इमाम के साथ नमाज पढ़ लेता है लेकिन बाद में आने वाले कुछ भाइयों को वो इमामत कराता है, तो इसको नफल का स्वाब मिलेगा, सदके का स्वाब मिलेगा। यानी दूसरे मुसलमानों को नेकी का उसने मौका दिया, जमात में यानी नमाज पढ़ी। और ऐसी नमाज जो है मस्जिद में माइक पर नहीं पढ़ी जाएगी, वो खुद एक कोने में खड़े होकर पढ़ेंगे, वरना क्या कंफ्यूजन हो जाएगी। इसके अलावा भूख और रफ़ा हाजत, अगर इसकी ज्यादा हाजत हो रही हो ना, तो उसमें हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि खाने की मौजूदगी और रफ़ा हाजत के वक्त नमाज बाजमात वाजिब नहीं है। तो पहले यानी इन चीजों से फारिग हो जाना चाहिए। और मगरिब की नमाज में अक्सर आपने देखा होगा कि अगर खाना खुल जाए तो मगरिब की नमाज भी अजान के बाद थोड़ी डिले कर सकते हैं कि जितनी देर में आप खाना खा लें। इसके अलावा जमात की नमाज के साथ एक और मसला बता देती हूँ। गैर मामूली सर्दी और बारिश के बायस जमात को साकित किया जा सकता है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर्दी और बारिश की रात मुअज्जिन को हुक्म देते और मुअज्जिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक अजान में इजाफा करता, लोगों अपने घरों में नमाज पढ़ लो। तो ये आपको पता है कि ये कोरोना के टाइम में सऊदीया में ये आवाजें फिर लगी थी कि नमाज जो है अपने अपने जहाँ जहाँ आपके वो घर है वहां पर आप पढ़ो। इसके अलावा अगर ऐसा ये नमाजों को जो कंबाइन किया जाता है, तो ऐसा ही कोई मौसम हो तो इमाम जो है जोर के साथ असर पढ़ा सकता है, मगरिब के साथ इशा भी पढ़ा सकता है। ये हो सकता है हमारा इसमें आगे सवाल आ भी जाए। जमात के मसाइल पे अब चलते हैं। एक ही टर्न बाजमात नज बाजमात नमाज अदा करने का सवाब तन्हा नमाज अदा करने के मुकाबले में 27 दर्जे ज्यादा है। इसमें हदीस में आपको बताती हूँ कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अकेली नमाज के मुकाबले में बाजमात नमाज 27 दर्जे अव्वल है। ये मुस्लिम की हदीस है, ये रवाह मुस्लिम है। तो आप देखें क़यामत के दिन एक एक नेकी के लिए हम न तरस रहे होंगे, और अगर जमात से नमाज पढ़ते हैं तो उसका 27 दर्जे सवाब ज्यादा बढ़ जाता है। फिर नमाज बाजमात अदा करना वाजिब है। हम इसके सिलसिले में दलील देखते हैं कि हमारे पास क्या एविडेंस है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि एक नाबीना आदमी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास कोई आदमी नहीं जो मुझे मस्जिद में लाए। ये कहकर इसने नमाज घर पढ़ने की रुखसत चाही। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे रुखसत दे दी, लेकिन जब वो वापस हुआ तो इसे फिर बुलाया और पूछा, क्या तू अजान सुनता है? इसने अर्ज किया, हाँ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फिर मस्जिद में आकर नमाज पढ़ा कर। एक देखें नबीना अंधे बंदे को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये रुखसत नहीं दी है, तो आज देखें हमारे घर के बेटों को, हमारे दामादों को, हमारे हस्बैंड्स को कितनी जरूरत है। घर के बाहर गाड़ियां खड़ी हैं, बेहतरीन रोड बने हुए हैं, एसी हीटिंग सिस्टम ऑन है, ऑटोमेटिक गाड़ियां हैं, फिर भी नहीं जा रहे हैं ना, तो फिर इससे आप खुद अंदाजा कर लें कि अपना कितना वो ना नुकसान कर रहे हैं। फिर इसमें हम देखते हैं पहली सफ की फजीलत। ये पहली सफ की फजीलत सफ वाले मैंने आपको बता दिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां फरमाया था। अगर तुमको पता चल जाए, अबू हुरैरा ने रिवायत की थी कि पहली सफ का सवाब क्या है, अव्वल वक्त में नमाज का सवाब क्या है, तो तुम क्या करोगे? घुटनों के बल मस्जिद में आओगे। ठीक है। फिर दो आदमियों को भी नमाजे बाजमात अदा करनी चाहिए। अगर दो आदमी है ना, तो अजान दे के, इकामा दे के, तो उन दोनों को भी
नमाज जो है ना बाजमात अदा करनी चाहिए। एविडेंस देखते हैं, हजरत अबू सईद रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि एक आदमी मस्जिद में दाखिल हुआ, इस वक्त रसूलुल्लाह सल्लम नमाज पढ़ा चुके थे। तो ये वही उसमें आ जाती है कि दो आदमियों को भी मैं ये आपको हदीस सुना चुकी हूँ। आपने साहबा कराम से दराफ्त किया कि कौन इस शख्स पर सदका करेगा और इसके साथ नमाज पढ़ेगा। तो इससे पता चलता है कि दो आदमी भी हों, अगर दो औरतें भी हों तो औरतें औरतों की भी जमात कर सकती हैं, क्योंकि सेल लगी हुई है, बाय वन गेट वन फ्री होता है ना। तो यहाँ बाय वन तो 26 टाइम और आपको मिल रहा है, गेट 26 आपको फ्री मिल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। मुक्तदी के मिसाइल पे चलते हैं। मुक्तदी पर इमाम की पूरी इक्तदा करना वाजिब है। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं एक रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नमाज पढ़ाई। जब नमाज पूरी हो गई तो चेहरा मुबारक हमारी तरफ किया और फरमाया, लोगों मैं तुम्हारा इमाम हूँ, रुकू सुजूद क़याम और सलाम फेरने में मुझसे जल्दी ना करो। और इसमें हमें एक हदीस मालूम है कि अगर कोई इमाम से पहले अपना चेहरा सजदे से पहले उठा लेता है तो कहते हैं कि हो सकता है कि अल्लाह ताला उसके सर को गधे का सर बना दे। फिर जमात हो रही हो तो मुक्तदी इमाम को जिस हालत में पाए इसी हालत में शरीक हो जाए। तो यानी इमाम अगर कोमा की हालत में है तो मुक्तदी भी वहां आए, अगर सजदे की हालत में तो सजदे में आए। हजरत बरा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ते और उस वक्त तक कोई आदमी अपनी पीठ ना झुकाता जब तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजदे में ना देख लेता। फिर इसमें ये एक और हदीस है, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो में से जो शख्स इमाम से पहले अपना सर उठाता है तो कैसे खौफ नहीं आता कि कहीं अल्लाह ताला इसका सर गधे का ना बना दे। तो इससे क्या पता चलता है कि मुक्तदी को इमाम को जिस हालत में पाए उसी हालत में वो क्या कहते हैं वो वहीं पे शुरू करे। अब ये ना कहे कि मेरी तो सूरत फातिहा रहती तो मैं जल्दी से सूरत फातिहा पढ़ लूं। इसके अलावा ये भी पता चलता है कि मुक्तदी का इमाम के 5 सेकंड का वक्फा होना चाहिए। इमाम का और मुक्तदी का जो एक्शन होता है, इमाम अपना अल्लाह अकबर अपने एक्शन के बाद कहता है। इमाम पहले एक्शन लेता है ना, अगर वो रुकू में जा रहा है तो रुकू में जाके वो अल्लाह अकबर कहता है, ठीक है। इमाम पहले रुकू में जाए और फिर अल्लाह अकबर कहे। इसी तरह अगर आप औरतें जमात करा रही हैं तो आप ये असूल रखें, जब आप जमात करा रही होंगी तो आप अल्लाह अकबर खड़े होके नहीं कहेंगी, रुकू में जाकर कहेंगी, क्योंकि आपका जाना उनसे पहले होगा और वो आपको पीछे पीछे आपकी इत्तबा करती हुई आएंगी। फिर बाद में शामिल होने वाले नमाजी के जो मसाइल हैं उसमें यही है कि इसमें आप अपने पास सवाल रख लें तो उनके जवाब मैं आपको दे दूंगी। हमारे पास आई थिंक जी हमारे पास कुछ मिनट है और इसमें यह कि जो बाद में आएगा ना तो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने सजदा पा लिया ना तो उसको नमाज मिल गई। इसमें मैं देखती हूँ हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जब तो नमाज के लिए आओ तो हम सजदे में हो तो तुम भी सजदे में शामिल हो जाओ और उसको रकत शुमार ना करो। जिसने एक रकत जमात के साथ पा ली इसे पूरी जमात का सवाब मिल गया। तो इससे पता चलता है कि अगर एक रकत मिल गई तो जमात का सवाब मिल जाता है और जहां इमाम कर रहा होगा वही एक्शन आपने करना है। फिर जमात खड़ी हो तो बाद में आने वाले नमाजी को इसमें भाग कर शामिल नहीं होना चाहिए बल्कि इत्मीनान और वकार के साथ आना चाहिए। फिर बाद में शामिल होने वाले नमाजी को इमाम के साथ नमाज पढ़ी जाने वाली नमाज को नमाज का पहला और सलाम के बाद अकेले पढ़े जाने वाली नमाज को नमाज का पिछला हिस्सा शुमार करना चाहिए। समझ आ गई है ना कि जब इमाम के साथ जो नमाज पढ़ेगा वो तो सलाम करके ना अल्लाह अकबर कह के तो वो नमाज जो होगी नमाज का पहला हिस्सा होगा और जो बाद में पढ़ेगा अकेले वो उसकी नमाज का पिछला हिस्सा होगा। खासकर अगर आप असर की नमाज ना आपकी पहली 2 रकतें
امام کے ساتھ مس ہو گئی ہیں، دوسری 2 ملی ہیں تو وہ 2 رکعتیں آپ کی جو ہوں گی نا وہ آپ کی پہلی شمار ہوگی، اس کے بعد کی 2 آپ پڑھیں گے تو اس میں آپ فاتحہ کے بعد کوئی سورہ نہیں پڑھیں گے، وہ آپ کی 2 آخری رکعتیں شمار ہوگی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب نماز کھڑی ہو جائے تو بھاگتے ہوئے نہ آؤ بلکہ عام رفتار سے چل کر آؤ، تم پر اطمینان سے آنا واجب ہے۔ نماز کا جو حصہ امام کے ساتھ پاؤ وہ ادا کرو، جو رہ جائے اسے بعد میں مکمل کرو، یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے۔ پھر فرض نماز کھڑی ہو جائے تو بعد میں آنے والے نمازی کو علیحدہ نفل یا سنت یا فرض نماز شروع نہیں کرنی چاہیے، خواہ پہلی رکعت ملنے کا یقین کیوں نہ ہو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب فرض نماز کی اقامت ہو جائے تو سوائے فرض نماز کے کوئی دوسری نماز نہیں ہونی چاہیے۔ اس میں آپ نے دیکھا کہ اکثر لوگ جو پہلے آئے ہوتے ہیں انہوں نے کوئی نماز شروع کی ہوتی ہے اور اتنے میں اقامہ ہو جاتا ہے، تو اب کیا ہے کہ انہیں اپنی نماز جلدی سے پوری کر لینی چاہیے، اور اگر ان کی نہیں پوری ہوئی تو وہ اگر امام نے نماز شروع کر دی تو وہ اپنی اس نماز کو نا سلام پھیر کے ختم کر کے تو امام کے ساتھ آ کے اس نماز کو پڑھیں گے۔ اگر قرات لمبی ہو رہی ہے اس کو پتہ ہے اس میں وہ اپنی رکعت آخری رکعت پوری کر سکتا ہے، تشہد بھی تو کر کے پھر پہلی رکعت میں شامل ہو جائے۔ اگر اس کو یہ ڈر ہے احتمال ہے کہ پہلی رکعت نہیں ہوگی، عموماً تراویح میں کیونکہ لمبی قرات ہوتی ہے اس میں مل جاتی ہے، لیکن عام نماز میں کئی بار چھوٹی سورہ پڑھی جاتی ہے تو اس صورت میں وہ اپنی اس نماز کو وہیں سٹاپ کرے اور جو ہے امام کے ساتھ جو نماز ہے اس میں شامل ہو جائے۔ تو اس سے جماعت کی نماز، صف کی اہمیت اور امام کی اتباع کا سارا پتہ چلتا ہے۔ تو اس میں یہ بھی بتا دوں کہ جو رات کی نماز امام کے ساتھ پوری پڑھتا ہے نا، امام جیسے آج کل تراویح ہو رہی ہے تو کچھ لوگ کیا کرتے ہیں تراویح پڑھ کے چلے جاتے ہیں کہ ہم لوگ وطر گھر میں جا کر پڑھیں گے، تو اب ایسا ہے کہ اس کے ساتھ حدیث ہے کہ جو امام کے ساتھ شروع کرتا ہے اور امام کے ساتھ ہی آخری سلام تک رہتا ہے تو اس کو پوری رات جو ہے قیام کا ثواب ملتا ہے۔ تو اس میں پھر ایسا ہے کہ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں، یہ ایک فقہی مسئلہ ہے کہ ہم اگر فرض پڑھ لے، ہم اگر وطر پڑھ لیتے ہیں امام کے ساتھ تو ہم نے تو وطر کو رات کی آخری عبادت کرنی ہے، ہم سحری کے وقت اٹھتے ہیں، ہم تہجد پڑھتے ہیں تو ہم نے وطر وہاں پڑھنا ہے کیونکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ وطر کو آپ رات کی آخری عبادت کیا کرتے تھے۔ تو وہاں پر فقہی مسئلہ یہ ہے کہ آپ جب امام وطر میں سلام پھیر لے گا تو آپ نے سلام نہیں پھیرنا، آپ نے اللہ اکبر کہہ کے ایک اور رکعت پڑھ کے ان 3 وطروں کو 4 نفل کا کر دینا ہے قرار، اور پھر آپ نے رات کو سحری کے وقت آپ جو تہجد پڑھیں گے اس کے بعد ایک وطر پڑھ لیں گی۔ ایک اور طریقہ کہ آپ تراویح پڑھنے جاتے ہیں مسجد میں اور آپ کی جو عشاء کے 4 فرض ہیں وہ مس ہو گئے ہیں، اب آپ جب مسجد گئی ہیں تو وہاں تراویح پڑھی جا رہی ہیں، تو اس میں یہ ہے کہ امام کی نیت اور مقتدی کی نیت میں فرق ہو سکتا ہے، یعنی امام کی نیت تو تراویح پڑھانے کی ہے، آپ پیچھے اللہ اکبر کے کہ آپ اپنے 4 جو رات کے عشاء کے فرض ہیں ان کی نیت کریں گی، آپ کو جماعت کا ثواب مل جائے گا۔ آپ کو اگر ایک رکعت ملتی ہے تراویح کی تو وہ تو سلام پھیر لیں گے، آپ جلدی سے اٹھ کے 3 رکعتیں پوری کریں گی کیونکہ تراویح میں قرات لمبی ہوتی ہے، آپ دوبارہ اگلی تراویح میں شامل ہو جائیں گی۔ اگر آپ کو پہلی رکعت مل گئی تھی تو 2 رکعتیں آپ کی ہو گئی ہیں، امام سلام پھیرے گا تراویح کی 2 رکعت کی تو آپ جو ہے اللہ اکبر کہہ کے کھڑی ہو کے آپ اپنے 2 فرض کی آخری 2 رکعتیں پوری کریں گی، تو اس طرح کیا ہے آپ کو عشاء کی جو 4 فرض ہے اس کا جماعت کا ثواب مل جائے گا۔ آپ کی نیت فرض کی تھی، امام کی نیت جو تھی وہ تراویح کی تھی، اور آپ کو پتہ ہے کہ تراویح با جماعت ہمارے اوپر فرض نہیں ہے، لیکن جو عشاء کی نماز ہے وہ فرض ہے اور وہ جماعت کے ساتھ واجب ہے، تو زیادہ کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی فرض نماز کو جماعت کے ساتھ پڑھنے کی، کیونکہ لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ آئے تراویح مل جائے، تراویح کا کچھ زیادہ ہی ہم نے نا اپنے ذہن پہ اس کو واجب کرنا، اس کی فضیلتیں ہم نے اپنے اوپر زیادہ دماغ میں سوار کی ہوئی ہیں، حالانکہ جو فرض نماز ہے اس کا زیادہ حق ہے کہ وہ جماعت کے ساتھ پڑھی جائے۔ ٹھیک ہے، یہاں تک کلاس ہماری پوری ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ شاہین نے جو کوشش کی ہے اس کو اللہ تعالیٰ بے انتہا اجر تھے، جو میری کی ہے اللہ تعالیٰ اس کا دنیا اور آخرت میں ثواب دے، ہماری نسلوں میں اللہ خیر رکھے، ان کو نمازی بنائے، متقیوں کا امام بنائے،
اور اللہ تعالیٰ یہ ہمارے حق میں گواہی بنے اور اللہ تعالیٰ اس میں کوئی کمی کوتاہی غلطی ہوگی تو اللہ تعالیٰ تو معاف فرما دینا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحانک اللہم بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. جزاک اللہ خیر نسرین. ریکارڈ